السلام علیکم، خوابوں کی تعبیر میں خوش آمدید۔ خواب میں شلغم دیکھنا۔ تعبیر سننے سے پہلے اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو مہربانی کر کے چینل کو سبسکرائب کرے اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرے۔ حضرت ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ خواب میں شلغم غم واندو ہے، اور اگر دیکھے کہ اس نے کسی کو شلغم دیا ہے تو دلیل ہے کہ اس کو وہ رنج پہنچائے گا۔ حضرت جابر مغربی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ خواب میں پختہ شلغم کچے سے بہتر ہے۔ حضرت ابراہیم کرمانی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے اگر دیکھے کہ شلغم اپنے آپ سے دور کیا ہے، دلیل ہے کہ غم واندوخ سے خلاصی پائے گا۔ مزید تعبیرات جاننے کے لیے کمنٹس میں اپنا خواب لکھے تاکہ ہم آپ کے لیے آپ کی خواب کی تعبیر اپلوڈ کریں۔ شکریہ۔